बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चचा छक्कन ने एक बात सुनी। जानता भी था कि चचा छक्कन में मुसलसल 2 मिनट किसी की बात सुनने की ताब नहीं। मीन मेख निकालना उनकी आदत है। बात काटे बगैर उनसे रहा नहीं जाता। लफ्ज लफ्ज पर टोकते हैं, मगर होदनी शुदनी हो गई हिमाकत। रात को अपने दोस्त पंडित दुर्गा प्रसाद को खाने पर बुला रखा था। खाने से फारिग होने के बाद अंगीठी बीच में रखे गांव तकियों से टेक लगाए, मजे से चांदनी पर नींद दराज थे। सामने चिरगोजों के ढेर लगे थे। खा पी रहे थे, बातें भी करते जा रहे थे। सुरूर सा छाया हुआ था। इत्मीनान और बेफिक्री से बैठे हों और पंडित जी का दिल बोलने का चाह रहा हो तो यूं समझिए कि फूल जड़ते हैं मुंह से। जी चाहता है सोहबत जमी रहे और यूं ही बैठे उनकी बातें सुना करें। जो बात हो ऐसे सलीके और शुस्तगी से कहते हैं और अपने अंदाजे बयान में ऐसी जान सी डाल देते हैं कि समा बन जाता है। पंडित जी हमें एक अपने सफर का वाकया सुना रहे थे कि उन्होंने किस तरह एक स्टेशन पर गाड़ी बदलते वक्त दर्जे में आमों की एक गठरी रखी देखी और उसे लावारिस समझकर अपने असबाब में शामिल कर लिया। उसमें कुछ आम तो मजे ले लेके खाए, कुछ आमों से पैदल सड़क के मुसाफिरों का निशाना बनाते रहे, फिर इस ख्याल से डर कर कि कहीं चोरी न खुल जाए बाकी आम और नई दोहर जिस पर लेटे हुए थे चलती गाड़ी में से बाहर फेंक दी। यूं अपनी चोरी के तमाम सुराग मिटाकर बड़ी तसल्ली से सफर करते रहे। लेकिन मजा मंजिल मकसूद पर अपने घर पहुंचकर आया। पहुंचने की थोड़ी देर के बाद क्या देखते हैं कि घर की मामा किसी चीज को तलाश करती हुई बाहर निकली और बोली, मियाँ मैंने रेल में सवार होते वक्त अपनी नई दोहर जिसमें 100 कलमी आम बने थे आपके दर्जे में रख दी थी, वो असबाब में नजर नहीं आती। पंडित जी ने ये वाकया ऐसे मजे से बयान किया और आखिर में ऐसी मज़ाहिका खेज सूरत बनाकर अपनी हिमाकत का एतराफ किया कि हंसी के मारे पेट में बल पड़ गए। हमारी हंसी की आवाज कहीं से चचा छक्कन के कानों में पहुंच गई। दरवाजा खोलकर पूछने लगे, अरे भाई क्या वाकया हुआ जो ये कह उड़ रहे हैं? हम सब खड़े हो गए। पंडित जी आदाब बजा रहे, महजूब सी नजर आए तो चचा ने उनसे पूछ ही लिया, अरे भाई पंडित ये क्या फुलझड़ियां छोड़ रहे हो, कुछ हमें भी तो बताओ। पंडित जी ने शर्मा कर जवाब दिया, कुछ नहीं साहब, यूं ही इधर उधर की बातें हो रही थी। बैठे बिठाए मेरी जो शामत आई कहीं कह बैठा, पंडित जी ये रेल का किस्सा चचा मियाँ को भी सुना दीजिए। चचा छक्कन आम तौर पर तो जल्दी सो रहने के आदी हैं, लेकिन इस वक्त जैसे इशारे के मुंतजिर खड़े थे। पंडित जी हाँ या नहीं भी नहीं कर पाए थे कि किवाड़ खोलकर ये कहते हुए अंदर तशरीफ ले आए, हाँ पंडित जी हम तो सुने वो रेल का क्या किस्सा है। ये कहकर चचा अंगीठी के करीब फसकड़ा मारकर बैठ गए। रजाई को अस्तर नौ तकल्लुफ से ओढ़ा, कांधों पर डाला, जानुओं के नीचे दबाया, कंटों पर हाथ फेरकर उसे ठीक से सर पर जमाया। जरा देर से इसके बंद से शुगल किया, बांधना चाहा न बंधा, फिर जरा हाथ से के पहलू को झुककर खासदान का जायजा लिया। बोले, हाँ पंडित जी तो क्या किस्सा है वो? पंडित जी अभी जबान भी खोलने न पाए थे कि इरशाद हुआ, गा नहीं पीते पंडित जी? उन्होंने बड़ा मुश्किल जी नहीं कहा होगा कि बोले, भला हुक्के के बगैर बातचीत का क्या मजा। जनान खाने की तरफ मुंह करके बंदू और अमामी को आवाजें देनी शुरू की, अरे यहाँ आओ, सुनते हो, यहाँ आओ कोई। अबे नहीं सुना, कान चोर लेंगे क्या? ओ बंदू, ओ अमामी, कहाँ मर गए कमबख्तो? देखा बस सो गए दोनों के दोनों। इन बदमाशों को ऐसी सरे शाम सोने की आदत पड़ी है कि फिक्र ही नहीं रही किसी बात की। अबे आते हो या मैं आऊं? लाहौर बना, बड़े हराम खोर हैं ये लोड़े। कसूर सारा तुम्हारी चची का है, शाम से रोटी दे दिलाकर कमबख्तों को नचंद कर देती हैं। खैर जी पंडित जी क्या था वो किस्सा? कुछ मजा नहीं है बातचीत का हुक्के के बगैर। अरे भाई लल्लू जरा तुम जाकर हुक्का नहीं भर लाते? शाबाश शाबाश, जीते रहो, देखना जरा ताजा कर लेना हुक्के को, समझ गए ना? और सुनना तवा रख कर लेना। और बात तो सुनो, बड़ा ऐब है तुम लोगों में कि आधी बात सुनकर चल पड़ते हो। ताक में से खमीरा ले लेना, आज ही आया है लखनऊ से, 15 रुपए सेर के हिसाब से। कुछ सादा सा तंबाकू में मिला लेना, बड़ा महंगा हो गया है। खमीरा साहब खुद अपने जमाने की बात कहता हूँ, 5 रुपए सेर के हिसाब से खरीदा है मैंने। एक दुकान थी लखनऊ में हसीने हसीने की, मगर साहब वाह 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 वाह, क्या बनाता था खमीरा। कश लगाते ही अरवाह खुश हो जाती थी। जब लखनऊ जाता उसके यहाँ से इकट्ठा खरीद लाता था। और अब तो ये बात ही नहीं रही तंबाकू में, कहने को तो खमीरा कहिए, जो जी चाहे निरा गोबर होता है। खैर तो हाँ वो किस्सा क्या था पंडित जी? पंडित जी इतना ही कहने पाए थे। अजी किस्सा क्या होता, यूं ही एक बात सुना रहा था सफर की, अर्ज किए देता हूँ कि इतने में चचा की नजर छुट्टन पर पड़ गई। अरे ये छुट्टन भी है यहाँ? कैसा दुबक्कर बैठा है कि नजर तक ना आया मुझे।
لیے। ارے सोया नहीं तो अब तक सुबह उठेगा कैसे? मुल्ला जी बाहर खड़े चीखा करेंगे और पड़ा चारपाई पर करवटें लिया करेगा। चल अंदर। क्या मानी? अब ऊं करो या रू लूं? जाकर सोना होगा। ना साहब, आदत बिगड़ती है बच्चे की। चलो जाकर सो। जी तो फिर मैंने कहा खासादार में पान का टुकड़ा भी है कोई? जरा तुम जाकर ले नहीं आते दूधू? साथ ही मुरादाबादी तंबाकू भी रखते लाना। जी तो पंडित जी फिर गश के सफर किया था आपने? खूब। पंडित जी बोले, पिछली गर्मियों में मुरादाबाद में एक अजीज की शादी थी। सवारियों को वहां पहुंचाने के लिए मेरठ से मैं और मेरा छोटा भाई रवाना हुए। हापुड़ जंक्शन पर गाड़ी बदलनी थी, वहां जो उतरे। कहाँ? मेरठ से मुरादाबाद जाते हुए गाड़ी हापुड़ जंक्शन पर बदलनी पड़ती है? ये मेरठ और मुरादाबाद के रास्ते में हापुड़ कहाँ से आ गया? साहब मुझे तो यही रास्ता मालूम है। और जो दूसरा रास्ता हो? कम से कम नजदीक का रास्ता तो यही है। ए लीजिए, अब दूर नजदीक पर आ गए। यूं ही सही, हमारी आधी उम्र भी रेलों ही का सफर करते गुजरी है। आपको मेल ट्रेन का रास्ता बताता हूँ, फिर तो दूर नजदीक का मसला भी हल हो जाएगा। सुनिए, मेरठ से जाइए सहारनपुर, समझ गए? और जनाब सहारनपुर से लक्सर, लक्सर से नजीबाबाद, कलकत्ता मेल का रास्ता। अब बीच में न टोकिए, पूरा रास्ता सुन लीजिए मुझसे। नजीबाबाद से नगीना, नगीना से धामपुर और जनाब धामपुर से मुरादाबाद। आया समझ में? यही गाड़ी आगे शाहजहांपुर और लखनऊ और बनारस की तरफ निकल जाती है। मगर इस मौके पर उसके तस्करे के क्या हासिल? हमें तो सिर्फ मुरादाबाद का रास्ता से सरोकार है। पंडित जी ने कहा, जी हाँ, ये रास्ता तो मेल ट्रेन ही का है, मगर दूर का है। मैं करीब तरीन रास्ते से रवाना हुआ था। चचा ने फरमाया, यूं आपको हर रास्ते से रवाना होने का इख्तियार था, लेकिन ये ख्याल आपका सही नहीं है। हमारा बताया हुआ रास्ता दूर का है, और यकीन ना हो तो टाइम टेबल देखकर अपना इत्मीनान कर लीजिए। टाइम टेबल शायद मौजूद ना हो घर पर, वरना अभी तय हो जाती बात। पर खैर, बिलगर्ज वो रास्ता दूर का भी था। जब भी ये गलती थी आपकी कि सवारियों को साथ लेकर ऐसे रास्ते से गए जिसमें गाड़ी बदलनी पड़ती थी। पंडित जी दबी जबान में बोले, इस रास्ते भी सहारनपुर पर गाड़ी बदलने की जरूरत होती? चचा कंटोप के बंद बांधने लगे। बदलने की जरूरत होती, यकीन है? अच्छा, फिर तो कुछ ऐसी गलती नहीं की आपने। खैर, वो किसी रास्ते ही से गए हो आप। इस वक्त बाद अज वक्त बहस से क्या हासिल? आप बात कहिए ना। पंडित जी ने कहा, तो साहब असबाब था हमारा साथ ज्यादा। चचा ने हाशिया आराई की, वो तो होना ही था। आखिर शादी ब्याह में जा रहे थे, फिर सात सवारियां। कुछ न पूछिए, ऐसे मौके पर ये औरतें क्या कुछ सामान लेकर साथ निकलती हैं। ट्रंक और बगल, कटरियां और बिस्तर, जाने क्या क्या। ओफो, मेरा तो सोचने से भी दम उलझता है। पंडित जी बोले, जी हाँ, तो हापुड़ में हम अपने अपने दर्जे से असबाब उतारे। हापुड़ उतरने वाले मुसाफिर स्टेशन से बाहर चले गए। जब हमने सारा असबाब उतार चुके तो क्या देखते हैं कि दर्जे के ऊपर के तख्ते पर एक गठरी रखी हुई है जो हमारी न थी। दूधू पान लेकर आ गया। चचा शक्कन पान खाने में मसरूफ हो गए। पंडित जी उनकी तवज्जो दूसरी तरफ देखकर रुक गए और तकादा हुआ कि आप कहे जाए तो मैं सुन रहा हूँ। पान खोलकर कत्था चूना देखा, कत्था ज्यादा था। जेर इला कुछ जिस पर तनकीद हुई, अब तक पान लगाने का सलीका भी ना आया। अच्छा खासा प्लस्तर है कत्थे का, लाहौर भरा। कत्था पोछा, पान खाया, छालिया तंबाकू को हथेली पर रखकर फंकी लगाई, पान कलने में दबाया। पंडित जी की दिलदारी को मुस्कुराकर फरमाया, आप तो खामोश हो गए पंडित जी। पंडित जी बेसब्री से इस अमल के तमाम होने का इंतजार कर रहे थे। चचा को मुतवज्जे देखा तो फिर शुरू हो गए। सारी ट्रेन खाली हो चुकी थी, चुनांचे यकीन था कि अब मालिक ना आएगा। दिल में शौक पैदा हुआ कि गठरी खोल कर देखिए तो इसमें क्या है। मैंने उसे उठाकर खोला तो क्या देखता हूँ, सहारनपुर के आला दर्जे के मालदा आम करीब 100 के रखे हुए हैं। चचा मुंह ऊंचा करके पीक संभालते हुए बोले, अरे भाई, जरा उगालदान लाना। पीक थूकी, बाछे पहुंची और बोले, ये सहारनपुर के आम
کہے آپ نے؟ مالدہ آم اور سہارنپور کے؟ بھلا سہارنپور میں مالدہ آم کہاں سے آیا؟ اما یہ تو پنجاب کی طرف کے اضلاع کے لوگ آموں کی قسموں کے صحیح نام بھی نہیں جانتے. مالدہ آم ہوتا ہے بڑا پھیکا پھیکا ریشہ دار، جسے تم لوگ بمبے کا آم کہتے ہو. یہ جو سہارنپوری قلمی آم ہوتا ہے یہ دراصل ہمارے بمبے کا آم، دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. خیر یہ تو جملہ متضرع تھا، آپ اپنا قصہ جاری رکھیے. پنڈت جی بیچاروں پر اب کچھ اوس سی پڑ گئی، مگر تقاضا سن کر پھر شروع ہو گئے. اگرچہ وہ بیگانہ مال تھا اور ہمیں کسی طرح اس کا کھانا مناسب نہ تھا، مگر عمر کا تقاضا، تنہائی کا موقع اور نہایت پکے آم، رہا نہ گیا ہم سے. ہم نے سوچا اب کون انہیں ریل والوں کے سپرد کرتا پھرے، اور ریل والے ہی ایسے کہا کہ ایماندار کے مالک کو واپس کر دیں گے. چنانچہ وہ آم بھی ہم نے اپنے اسباب میں شامل کر لیے. اس پر چچا نے ایک دلداری کا قہقہ لگایا اور بولے، غرض کے خوب آم ملے کھانے کو، نہایت دلچسپ واقعہ ہے. پنڈت بیچارہ حیران کہ یہ آج پیچ میں دانت کیسی، اور 2-3 دفعہ کہنے کی کوشش بھی کی کہ صاحب باقی بات تو سن لیجئے، مگر چچا نے مربیانہ انداز میں سر ہلا ہلا کر انہیں بولنے کی مہلت ہی نہ دی. کہنے لگے، سمجھ گیا خوب آم اڑائے. پھر نہایت خوب ہمیں بھی ایک مرتبہ اس قسم کا واقعہ پیش آیا. مراد آباد سے الہ آباد جا رہے تھے ہم، راستے میں پڑا وہ جنکشن، وہ نام کیا ہے اس کا؟ او ارے توبہ، دیکھو اچھا سا نام ہے، زبان پر پھر رہا ہے، یاد نہیں آتا. اما وہ ہے نہیں جنکشن جہاں سے چھوٹی لائن اس طرف کو جاتی ہے، تمہیں یاد تو ہوگا للو، تم ہی تو ساتھ تھے ہمارے. ساتھ نہیں تھے کیسے؟ ارے واہ واہ، ہم خود تمہیں لے کر گئے تھے ساتھ، یاد نہیں تمہیں؟ وہ تمہارا آدھا ٹکٹ لے لینے پر داس باپو سے قصہ ہو گیا تھا، اور نہیں تو کیا. ارے بھئی الہ آباد جاتے ہی تو فیض آباد. اچھا فیض آباد، ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے، تم فیض آباد کے سفر میں ساتھ تھے. خیر اس کا اس موقع پر کیا ذکر. تو وہ صاحب نہ معلوم کیا نام تھا اس کا جنکشن کا. خیر وہ کچھ ہی نام تھا، نام معلوم ہونا بھی ایسا کیا ضروری ہے. تو وہاں سے ایک لالا جی ہمارے درجے میں سوار ہو گئے، وہ بھی اپنے ہی ایک کوری ہنڈیا جس پہ پیڑے تھے درجے میں چھوڑ گئے تھے. وہ بعد میں ہمارے ہاتھ لگی. تو اس قسم کے دلچسپ واقعات تو اکثر ریل کے سفر میں درپیش آتے رہتے ہیں. چچا نے بات ختم کی، خاصدان پر توجہ دی، محفل پر خاموشی طاری ہو گئی. پنڈت بیچارے کی حالت عجیب تھی، فیصلہ نہ کر سکتا تھا کہ بات کرے یا چپ ہو رہے. آخر میں نے ان کی پریشانی رفع کرنے کے لیے کہا، پنڈت جی وہ بات تو ختم کیجئے. چچا چونک کر بولے، اچھا ابھی باقی ہے بات، لیجیے ہم تو سمجھے تھے ختم ہو گئی، تو بھلا آپ نے آج پیج میں کیوں چھوڑی؟ فرمائیے، میں ہمتن گوش ہوں. پنڈت جی نے بے بسی کے انداز میں ہم سب کو دیکھا اور پھر شروع ہو گئے. اتفاق سے ہم دوسری گاڑی کی جس درجے میں سوار ہوئے اس میں کوئی اور مسافر نہ تھا. بے فکری سے آم کھانا شروع کر دیے. تراش کر کھائے ہوں گے؟ پنڈت جی نے کہا، نہیں چوسے ہی تھے غالباً، چاقو جیب میں موجود نہ تھا. چچا نے زیادہ تعارض نہ کیا. خیر خیر کیا مذاکرہ ہے، سفر میں چھوٹی موٹی چیزیں ساتھ لے جانی کہاں یاد رہتی ہیں، پر چوسنے میں مزہ نہیں ہے قلمی آم کا. پنڈت جی نے ایک واضح وقفے میں انتظار کیا کہ چچا شاید کچھ اور بھی فرمائیں. وہ خاموش رہے تو بات آگے شروع کی. 10-12 ہی آم کھا کر پیٹ بھر گیا. 2-4 اور زبردستی کھائے. جب دیکھا کہ بس اب اور حلق سے نیچے نہیں اترتے، تو رسید کی ڈکار پر ڈکار آ رہی ہے، تو ہاتھ منہ دھویا، اٹھ کھڑے ہوئے، پیٹ پر ہاتھ پھیرا اور اللہ کا شکر ادا کیا. چچا چھکن نے پھر ایک حاشیہ چڑھایا، بے مانگے ایسی مزیدار نعمت عطا فرمائی. پنڈت جی اب ان حاشیہ آرائیوں سے ایسے خائف ہو گئے تھے کہ چچا کی بات ختم ہونے کے بعد بھی ان کی زبان نہ کھلتی تھی. کچھ تو اس الجھن کی وجہ سے حواس غائب ہو جاتے، کچھ یہ اندیشہ ہوتا کہ بات ابھی اور باقی نہ ہو. کچھ دیر توقف کے بعد انہوں نے ذرا تیزی سے داستان بیان کرنی شروع کی. پیٹ بھرنے پر سوجی شرارت. ریل کی پٹری کے ساتھ ساتھ پیدل مسافروں کی سڑک تھی، اس پر مسافر آ جا رہے تھے. ان پر آموں کی دوہری باڑ مارنی شروع کر دی. جس کے نشانہ ٹھیک بیٹھتا تو وہ سر پکڑ کر سوچتا کہ یہ آسمانی گولا کہاں سے آیا، اور جو وار خالی جاتا اس کی بدولت مسافروں کو مفت کا آم کھانے کو ہاتھ آتا.
بھائی واہ واہ، لے آئے حقہ، بس یہی رکھ دو یہاں یہیں پر. تو غرض کے پنڈت جی ایک کھیل ہاتھ آ گیا تھا. تازہ کر لیا تھا نا حقہ؟ جی پنڈت جی، اور کیا رہ گیا؟ توارا رکھ کر لائے. حالانکہ کہہ بھی دیا تھا میں نے، اور میں نے خود بھی دیکھ رہے تھے کہ 4 آدمی بیٹھے ہیں، محفل جمی ہے، باتیں ہو رہی ہیں. بڑے نالائق ہو. خیر بات کہیے پنڈت جی، چلم بجھ گئی ہے تو تم کو ہی بھر کر لانی پڑے گی. جی پنڈت جی. پنڈت جی کھسیانے سے ہو گئے تھے، مگر ہم لوگوں کے لحاظ ایک بار پھر حوصلہ کر کے بولنے کی ٹھانی. ہماری ان شرارتوں کو ریل کا گارڈ بھی بریک میں کھڑا دیکھ رہا تھا. آخر اس سے ضبط نہ ہو سکا، پائیدان پائیدان چلتا ہوا ہماری گاڑی میں آن پہنچا. ہم نشانہ تاک رہے تھے کہ یک بیک اس نے آ کر ہمیں پکڑ لیا. چچا نے ذرا گردن اٹھا کر اور آنکھیں جھپکا جھپکا کر اپنے متاثر ہونے کا ثبوت دیا. ہائے ہائے. گارڈ نے اب کو ڈانٹنا ڈپٹنا شروع کیا کہ تم پیدل مسافروں کو تکلیف پہنچا رہے ہو. میں نے مجبوراً یہ بہانہ کیا کہ کچھ آم سڑ گئے تھے، اسی لیے ہم انہیں باہر پھینک رہے تھے. ہم نے خیال نہ کیا کہ کوئی مسافر بھی سڑک پر جاتا ہے. چچا نے یکلخت ایک ایسی آواز میں ایک ایسی واہ واہ کی جیسے بوتل کا کاغ اچانک کھل گیا ہو. سبحان اللہ، کیا بات پیدا کر دی آپ نے. کچھ دیر کو تو جیسے پنڈت جی کی زبان بند ہو گئی. حیرت کے عالم میں ہمارا منہ تکنے لگے. ہم سب یہ کیفیت کی شرم سے پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں. غصے کی لہریں اٹھتی ہیں اور ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں. آنکھوں ہی آنکھوں میں بھر کر ان سے کہا، جس طرح ہو اس داستان کو ختم کیجیے. چنانچہ بھرائی ہوئی سی آواز میں داستان پھر شروع کر دی. میں نے گارڈ کو اطمینان دلایا کہ اب ایسی کوئی حرکت نہ ہوگی. چنانچہ وہ ہم پر بگڑا کر رخصت ہو گیا. چلا گیا تو یوں کہیے رسیدہ بود بلائے ولے بخیر گزشت. بعض اوقات تو صاحب یہ لوگ ایسا پریشان کر دیتے ہیں کہ ناک میں دم آ جاتا ہے. اب دیکھیے ایک اپنا واقعہ عرض کرتا ہوں. سن خدا تمہارا بھلا کرے، سن 9 کا ذکر ہوگا یا 10 کا یا 11 کا، عجب نہیں، باہر کچھ تھا. یہ زمانے کا واقعہ نہ یاد آ گیا. یہ سن 10 کی ہی کی بات ہے. انہی دنوں بادشاہ ایڈورڈ ہفتوں کا انتقال ہوا تھا. ہم سہارنپور سے مراد آباد جا رہے تھے. گھر کے لوگ بھی ہمارے ساتھ تھے. بچوں میں بس یہ للو تھا گود میں، یہ شاید دودو بھی نہ، دودو نہیں ہوا تھا. بہرحال تو بات یہ تھی کہ ہماری خوش دامن کچھ غرض کے بعض عوارض سے انہیں خطوط کے ذریعے ہمیں معلوم ہو چکا تھا کہ وہ علاج کروانے کے لیے شاہجہاں پور جانے والی ہیں. ہم نے انہیں خط میں لکھ دیا کہ ہم مراد آباد کے ٹکٹ لے کر روانہ ہوں گے. اگر اس عرصے میں آپ شاہجہاں پور چلی جائیں تو ایسا انتظام کرتی جائیں کہ ہمیں اسٹیشن پر اس کی اطلاع مل جائے. اگر آپ رخصت ہو چکی ہوں تو ہم بجائے مراد آباد اترنے کے اسی گاڑی میں سے شاہجہاں پور روانہ ہو جائیں گے. جناب ہمارے پہنچتے پہنچتے وہ شاہجہاں پور روانہ ہو گئی. اسٹیشن پر ہمیں اس کی اطلاع ملی کہ رات کا وقت تھا، سردی کا موسم. ہم نے سوچا اب کون اتر کر آگے کا ٹکٹ لے. شاہجہاں پور پہنچ کر مراد آباد سے وہاں تک کا کرایہ ادا کر دیں گے. وہاں پہنچے تو ہماری شرافت ملازہ فرمائیے کہ ریل والوں کو صاف صاف کہہ دیا کہ بھائی لوگوں ہمارا ٹکٹ مراد آباد تک کا تھا، باقی جو تمہارے ذمہ ہمارا نکلتا ہو اب لے لو. لیکن صاحب وہ تو اکڑ گئے، کہیں کہ دگنا کرایہ لیں گے، ہمارا قاعدہ یہی ہے. بہترا سمجھایا، لڑے جھگڑے، منت خوشامد کی، مگر بے سود. مجبوراً دگنا کرایہ ادا کر کے خلاصی ہوئی. تو میرا یہ بیان کرنے سے مطلب کیا، یہ ریل والے جب ستانے پر تل جائیں تو کوئی کسر نہیں اٹھاتے. چچا حقہ پینے لگے. محفل پر ایک ناگوار سا سکوت چھا گیا. پنڈت جی کی اب یہ کیفیت گویا نشے سے دماغ سن ہو گیا ہو. ہم سب کی حالت عجیب. داستان جاری رکھنے کو کہیں تو قطع کلامی کا ڈر، خاموش ہو رہے ہیں تو یہ شرمندگی کہ پنڈت جی کی بات ات بیچ میں رہ گئی. اتنے میں چکن نے کونیاں اٹھا کر انگڑائیاں اور جمائیاں لینی شروع کر دی. اس سے کوئی ڈھارس بدی کہ چچا اب زیادہ دیر نہ بیٹھیں گے اور بات شاید جلد ختم ہو سکے. چنانچہ ہلکے سے کہہ دیا، جی پنڈت جی پھر. چچا نے ایک نئی جمائی لے کر کہا، ختم نہیں ہوئی ابھی بات، پھر کہہ ڈالیے جلدی سے، اب تو کچھ نیند آ چلی ہے ہمیں. وقت کیا ہو گیا ہوگا؟ 11:15. اوف دیکھیے بات چیت میں کیسی جلدی وقت گزر جاتا ہے. ہاں جی تو کیا رہ گیا باقی اب؟ پنڈت جی کے لیے ایسی حالت میں یہ کہنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا. ایسی کون سی ضروری بات ہے کہ اسے ختم کیا جائے؟ نیند آ رہی ہے تو اب آپ آرام فرمائیے.
چچا چھکن نہ مانے، نہ بات ختم کر لیجیے آپ، ایسی جلدی نہیں ہے مجھے۔ وہ بات یہ ہے کہ جلد سو رہنے اور جلد صبح اٹھنے کا عادی ہوں۔ تاہم کیا ہوا، آپ شوق سے فرمائیے۔ پنڈت جی بیچارے کھوئے کھوئے اور ایک مردہ سے تبسم سے گویا ہوئے۔ بات شروع تو تفریح کے لیے کی گئی تھی، پر حالت یہ تھی کہ کوئی باہر سے آتا تو اسے قطعی طور پر یہ معلوم ہوتا کہ پنڈت جی سے کوئی بہت بڑا جرم ہو گیا ہے، جس کے لیے غریب چکن سے معافیا مانگ رہا ہے۔ گارڈ کے جانے کے بعد ہمیں یہ فکر ہوئی کہ اول تو چوری کا مال کھایا، اور پھر اس پر یہ شرط کہ اس کی خبر گارڈ تک پہنچی۔ اب اگر کوئی جھگڑا اٹھا تو باقی آم اور کپڑا ہمارے پاس سے نکلا تو خاصا چوری کا مقدمہ بن جائے گا۔ چکن کی جمائی۔ چنانچہ یہ سوچا کہ جو باقی آم ہے انہیں چپکے سے پھینک دیا جائے تاکہ کوئی سراغ باقی نہ رہے۔ چنانچہ ہم نے آم اور وہ نئی دوہر جس میں وہ بندھے ہوئے تھے لپیٹ کر چلتی گاڑی میں سے باہر پھینک دی۔ چھکن کی جمائی، جس کے آخر میں کچھ اس قسم کا شور تھا جیسے منہ چڑھاتے وقت نکلتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہمارا سفر ختم ہو گیا۔ ہم مراد آباد سے اتر کر اپنے گھر پہنچے۔ چچا اٹھ کھڑے ہوئے۔ بھئی ہمیں تو نیند آ گئی پنڈت جی، قصہ بڑا دلچسپ تھا، مگر بقول آپ کے کون سی ایسی ضروری بات ہے جسے ختم کیا جائے؟ میں تو معافی چاہتا ہوں، انہیں آپ سنائیے۔ ذرا سی بات رہ گئی تھی، ہم سب نے کہا چچا میاں ذرا سی بات ہے، باقی سن لیجیے۔ نہ بھائی نہ، اب تو سوئیں گے ہی ہم، دو تین ہی فقرے ہیں، بس اب تو سنتے رہو، ہم تو سن چکے۔ آپ ہی کون سا سنا رہے تھے پنڈت جی؟ آنکھیں میچی جا رہی تھی۔ ہاں آرام فرمائیے آپ۔ ہاں بس اب میں لیٹوں گا۔ وہ دو تم پان اور پانی ہمارے سرانے رکھ دینا، اور للو یہاں سے اٹھ کر حقہ بھی ہمارے پلنگ کے ساتھ رکھانا، صبح ضرورت ہوگی ہمیں، مگر دیکھنا چلم الٹ دینا، اور للو وہ دوا ہماری رکھنا نہ بھول جانا، اور شاید یہ اگالدان بھی تو ہمارے کمرے ہی کا ہے، یہ بھی اپنے ٹھکانے پر پہنچ جائے، سمجھ لیا نا؟ چچا میاں اتنی دیر میں تو بات ختم بھی آتی۔ چچا اسرار سے کچھ چڑ گئے اور بولے، ہوتی تو ہو جاتی، ہمیں کیا، بات نہ ہوئی مذاق ہی ہو گیا۔ مایوس ہو کر مجھے اس کے سوا کوئی چارہ نظر نہ آیا کہ پکار کر کہوں، چچا میاں وہ آم کی گٹری اصل میں پنڈت جی ہی کی ملازمت کی تھی، یہ گھر جا کر بیت کھلا، اور یہ دوہر اور آم پھینک کر پچھتائے بہت ہماری بلا سے۔ یہ کہہ کر چچا نے زور سے دروازہ بند کیا، اندر چلے گئے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا ہمارے اسرار سے وہ اور کھنچ گئے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد کمرے میں سناٹا طاری ہو گیا۔ پہلی مرتبہ ہمیں احساس ہوا کہ کلاک چل رہا ہے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔